बीबी की कोई दिलादारी हुई तो आई एम सॉरी, बल्कि वो पार्ट ऑफ मैंने बैठ मैंने फ्लोर छोड़ दिया। जनाब स्पीकर साहब, एक दो बातें बड़ी खूबसूरत यहाँ पे, नसला जेरे भी आ जाएंगे। 2013 से 2018 तक वो एमपीए थे और वो इन बेंचेस पे इक्तदार के झूले में बैठे हुए थे। उस वक्त तो ना उनको जमहूरियत याद थी, ना एथिक्स याद थी, ना चादर और चारदीवारी याद थी। उस वक्त तो बड़ी खुशियां मनाते थे, अभी सुन रहे होंगे कहीं पे। 2013 तो इलेक्शनों में गुजर गया, पहला इलेक्शन था, फिर गवर्नमेंट साजी, उसके बाद बलदियाती इलेक्शन। 2014 जैसे लगा तो उन्होंने मेजे, उनकी और उनकी हुकूमत ने, पता नहीं, कहता है कि वो हिरन की तरह, कि वो तुम्हारा बाप था जिसने मेरा पानी गदला किया था, तो उसका बदला लिया इन्होंने मुझसे, इनकी हुकूमत ने, मालिक की सरबराही में पश्तूनख्वा मैप, नेशनल पार्टी और वगैरह वगैरह ये थे। मेरे घर पे रेड किया गया, चादर चारदीवारी की धज्जियां उड़ाई गई। उस वक्त इनको पुलिस याद नहीं थी, केस मुझ पे बनाए थोक के हिसाब से, एक तो परचून का हिसाब होता है, एक आध दो दो थोक के 22-24 केस बना दिए। इन लोगों ने एक लफ्ज नहीं कहा मुझसे हमदर्दी का। आज तो जो लोगों पे अगर किसी पर केस बना भी है क्रिमिनल, उन्होंने क्राइम किया है। एक रियासत है, उसका एक कानून है, उस कानून का चाहे वो कोई लीडर है चाहे कोई आम पब्लिक है, उसकी पाबंद है, रियासतें ऐसे चलती हैं। तो अगर किसी पर केस बने, वो अदालतों में जाएं और उन्होंने अगर किसी ने गैर ज़रूरी तौर पे जुलूस निकाला या कोई हुआ या किसी का मावरा अदालत कत्ल हुआ, जनाब स्पीकर साहब 5 साल तक ये हमें, मैं फजल आगा साहब की जगह पे बैठा था, वहाँ पे मेरे कायद थे मौलाना वासी साहब, हम जितना चीखे चिल्लाए, इनका सबसे लाडला आईजी था उस वक्त मुश्ताक सुखेरा, वो मजाक उड़ाता था आके। उस वक्त तो इनको जमहूरियत याद नहीं थी। अच्छा, वो जमहूरियत और वो असूल सिर्फ मेरे लिए थे। नसरुल्लाह ज़ेरे ने, मैं फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहा हूँ, डायरेक्ट 302 के कत्ल किया था इसने। ये फॉरेन टूर भी करता रहा, ये 5 साल तक असेंबली भी आता रहा, कभी इसकी गाड़ी के आगे किसी पुलिस वाले ने ऐसे हाथ भी नहीं दिया कि यार तुम डायरेक्ट 302 के केस में हो, और सेशन से तुम प्रोक्लेम्ड अफेंडर हो, पीओ था, बेल के लिए गया, बेल रिजेक्ट हुई, भाग आया। आज ये हमें जमहूरियत का सबक सिखा रहा है, इथिक्स आदाब सिखा रहा है। मैं अगर नमाज पढ़ता हूं फिर मैं आपको बोलूं कि जी मैं नमाज पढ़ता हूं, अल्लाह के आगे झुकता हूं, यार आप भी झुक जाओ। मैंने अगर एक सजदा कभी नहीं दिया है और आपको बोलूं कि जी नमाज पढ़ो, तो मेरा ख्याल है कि ये ना अखलाकियात है, ना एथिक्स है, ना ये एक जलसे में तो अच्छी तकरीर हो सकती है। मैं इनसे पूछता हूं कि इनके दौर में क्या नहीं हुआ, क्या नहीं हुआ? सरे आम किस हालत में, मेरा दोस्त था मजीद, कैसे पुलिस वालों को चौकों पे उड़ाया इन्होंने, कैसे प्रॉपर्टियों पे इन्होंने कब्जे किए, क्या क्या किया। उस वक्त कुछ कोई जमहूरियत इन्हें याद नहीं थी। जमहूरियत आज इनको याद आई है, आज ये हमें अखलाकियात का सबक दे रहे हैं कि जी सियासी दौर में सियासी केसेस। तो मेरी अर्ज है कि आज तो इनकी हुकूमत नहीं, आज ही कह दे कि जी हमने गलत किया था, आपके घर मायके ज़दार, फिर इस असम्बली का एक मौजूज़ रुकन, आवाम ने मुझे मुंतखब किया, फिर मेरे घर में भी तो ख्वातीन थीं। इनसे कभी किसी ने पूछा है कि आप, चलो आप तो बेलगाम घोड़े हो, जैसे पुलिस चाहे जिसके घर में चाहे रौन दे, कम से कम ख्वातीन पुलिस वाली इनके पास मौजूद थी, वो मेरे ख्वातीन में आके तलाशी।
میرے بیڈ روم کی تلاشی، میرے زیور چوری، میری لائسنس بندوقیں، پستول چوری، حتیٰ کہ جناب فینٹا کی بوتلیں بھی میری والدہ کے فریج میں، وہ بزرگ 85 پلس ہے، اس کے بٹوے، اس کے زیور چوڑیاں چرا کے لے گئے. کبھی انہوں نے ایک لفظ افسوس کا نہیں کیا. بلکہ ایک دن ڈاکٹر مالک نے مجھے، سردار صاحب ایجنڈے پر آپ بات کریں، تاکہ ایجنڈے پہ بات کر رہا ہوں، لائن آرڈر پہ بات کر رہا ہوں میں. ایجنڈا اور کون سا چاہیے آپ کو؟ یہ میں جواب دے رہا ہوں، گورنمنٹ کی سائڈ سے میں جواب دے رہا ہوں. اور ایجنڈا آپ کیا؟ میں وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا، ڈاکٹر سردار اسلم بزنجو میرے پاس آیا کہ جی آپ کو سی ایم یاد فرما رہا ہے. میں نے کہا مجھے میرا سی ایم کے ساتھ کوئی کام نہیں ہے. کہتا جی میں ایک سردار کی حیثیت سے آپ کے پاس چل کے آیا ہوں. میں نے کہا سردار آپ میرے لیے قابل احترام، میں ادھر جہاں پہ ضرور بیٹھا میں بیٹھ گیا، یہ سناولہ کی سیٹ تھی. مجھے کہتا ہے جی یہ ہو گیا وہ گیا، کہ آپ کے گھر کو ریڈ نہیں کرایا. میں نے نہیں کرایا. میں نے کہا میں نے کب کہا کہ آپ نے ریڈ کرایا؟ کہتا نہیں باہر ادھر اس کا ایک ڈپٹی سیکرٹری تھا یونس سرپرا، اس کے ساتھ میں نے حال وال کر دیا تھا اس کے بارے میں. میں نے کہا میں نے کب آپ کو کہا؟ کہتا نہیں باہر کی. میں نے کہا نہیں. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ مجھے کس لیے بلائے ادھر؟ وضاحتیں لینا چاہتے ہو مجھ سے یا دینا چاہتے ہو؟ کہتا نہیں. میں نے کہا نہیں، میں نے تو میں نے کہا دیکھو جناب وزیر اعلیٰ صاحب، ہمارا فیصلہ، اس بلوچستان کا فیصلہ جناح روڈ پہ ضرور ہوتا ہے. آپ نے میری بےعزتی کی تھی، آپ بھگتیں گے. آپ نے نہیں کی تھی، میں نے تو آپ کو گلا ہی نہیں دیا، آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ کہتا ہے نہیں اسلم بلیدی نے کیا کیا. میں نے کہا میں اسلم بلیدی میرا دوست ہے، میری جان ہے، میرا بھائی ہے. کہ جی اس نے سینٹ میں کیا کیا؟ میں نے کہا میں نے بھی ووٹ بیچا ہے، اس نے بھی بیچا ہے، اس نے بھی بیچا ہے، اس نے بیچا ہے، تمہارا کیا کام ہے؟ تمہارا کیا کام؟ تم مجھ سے کیوں، مجھے، میں پی ایس ہوں اس کا، کہ تم کو بتاؤں کہ اس نے بیچا ہے یا تمہاری پارٹی کا فتح؟ جاؤ اسے پوچھو. تو ادھر ادھر میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ نے نہیں کیا ہے، اوکے آپ کے پاس ایز سی ایم پاور ہے، آپ میرا کیس وڈرا کر لیں جو آپ نے مجھ پہ ناجائز کیا. کہتے نہیں میں نے وہ پشتونخوا میپ والوں کی ایک جو ہے نا پوری گاڑی اسلحے کی پکڑی گئی، وہ بھی مجھ سے پھر کرانا چاہتا. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب چھوڑ دو، میرا اور آپ کا جناح روڈ پہ فیصلہ ہوگا، ہوگا انشاءاللہ. یہ قبائلی ہے، قبائلیت میں فیصلے ہوتے ہیں، بہر ہوتے ہیں. اس کا اقتدار تھا گیا، آج اس کو عوام نے ریجیکٹ کیا، ان کو بھی عوام نے چھوڑ دیا. یہ جس گھوڑے پر سوار ہو کے آئے تھے، وہ گھوڑے نے پیٹ ایسے کی اور یہ گر گئے. تو جناب اسپیکر صاحب یہ ہاں گھوڑے نے ایسے ایسے کیا گر گیا، تو گرانے کے تھے اس کو سیکنڈ چاہیے نا، سب کو کوئی بھی یہ مستقل کوئی بھی نہیں کہے کہ جی جس گھوڑے پہ میں بیٹھا ہوں وہ مجھے مستقبل پوری زندگی جو ہے نا اپنے پیٹ کا جو ہے نا سوار بنائے گا، یہ غلط فہمی ہے. تو جناب اسپیکر صاحب اچھی تقریریں کر لیتے ہیں. ہماری حکومت ڈے ون سے، آج بی ایس ڈی پی پہ شکر الحمدللہ، میں نے ہر تقریر میں کہا، یا میں نے ہمیشہ کہا یہ منتخب نمائندے ہیں، ہمیں ان کی قدر ہے، عوام نے ان کو ووٹ دیا ہے، جیسا ووٹ ہمیں دیا ہے ہم سے زیادہ ووٹ ان کو دیے ہیں، مجھ سے زیادہ ووٹ ان کو ملے ہیں، ان کے کئی ساتھیوں کو. یہ عمل بیٹھا ہوا ہے مجھ سے دگنا ووٹ لے کے بیٹھا ہوا، اس کا احترام ہے، اس کے حلقے کا احترام ہے. اور شکر الحمدللہ کل ہماری میٹنگ ہو گئی، شکر الحمدللہ قائد حزب اختلاف نے کہا کہ ہم مطمئن ہیں، ہم بھی مطمئن ہیں. ہم نے بلوچستان کو ترقی دینی ہے جناب اسپیکر صاحب، ہم مل کے، ہم سولو فلائٹ نہیں کریں گے. ڈے ون سے میرے قائد نے کہا، ہم کہتے ہیں، ہمارے ساتھی کہتے ہیں، سب سے پوچھیں، سولو فلائٹ والے ہم ہیں نہیں، ہم سب کو ساتھ لے کے چلنے والے لوگ ہیں ہم ہر چیز میں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کا رائٹ ان بینچز کو ہے، بجٹ بنانا ادھر، ضرور ادھر مشاورت ہوگی، اچھی تجاویز لیں گے. وہ علاقے کے منتخب نمائندے ہیں، وہ ان کا ایک ایک گاؤں، ایک ایک گھر، ایک ایک فرد سے واسطہ ہے، ضرور لیں گے. اور میں ذمہ داری سے، جناب اسپیکر صاحب آپ بھی تشریف رکھتے تھے وہاں پہ، میرے قائد نے کہا کہ ماضی میں جو ہوتا تھا اپنی جگہ پہ، ہر حلقے کو انشاءاللہ ہم نظر انداز ہونے، کسی حلقے کو بھی نظر انداز ہونے نہیں دیں گے. یہ میرے قائد کا فیصلہ ہے، لیڈر آف دا ہاؤس کا فیصلہ ہے. جب لیڈر آف دا ہاؤس، ہم اس کی ٹیم ہیں، لیڈر آف دا ہاؤس ایک فیصلہ کر لیتا ہے بحیثیت کسٹوڈین، آپ اسپیکر ایک فیصلہ کر لیتے ہیں، تو پھر میرے اور کسی اور کلیگ کی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ ہم اس کے فیصلے کو تبدیل کریں، کیونکہ ہم نے ان کو، آپ کو اس کرسی پہ ہم نے پہنچایا ہے،
ان کو اس کرسی پر ہم نے بٹھایا, ہم نے اختیار دیا ان کو, ہمارے قائد ہیں. جب قائد ہے, امام ہے, امام جیسے کرے گا انشاءاللہ اچھا کرے گا. آج اپوزیشن کا کوئی بندہ نہیں تھا, ہم سارے تھے ساتھی مختلف مخلوط حکومت کے. نے کہا کہ جی ہم کسی حلقے کو ماضی کی طرح نہیں کرنے دیں گے, ایلوکیشن میں ہم نہیں کرنے دیں گے. مائری گورنمنٹ نہیں کرے گی ایلوکیشن میں کہ یہ اپنا ہے, یہ پرایا ہے, یہ اس کو دس روپے دے دو, اس کو 50 روپے دے دو. تجاویز لیں گے, آپ سے لیں گے. باقی جہاں تک ثنا بلوچ نے کہا, کورٹ کے حوالے دیے, ہم تو ڈے ون سے کورٹ کو احترام دیتے ہیں. کورٹ کی بھی اپنی ایک لمٹس ہیں. پشتوں میں کہتے ہیں میمز اور ما ٹول ازما, وہ نہیں ہے. اس کی بھی اپنی آئین اور قانون کے مطابق اپنی لمٹس ہیں. ایک ہوتا ہے کورٹ کا آرڈر, ایک ہوتا ہے آرڈر شیٹ, ایک ہوتی ہے آبزرویشن. آبزرویشن 10 قسم کی ججز بیٹھے ہوئے ہیں, 2 کا بینچ ہے, 5 کا بینچ ہے, 3 کا بینچ ہے, مختلف آبزرویشن دے رہے ہوتے ہیں. وہ نہ آرڈر ہے نہ وہ ریکارڈ کا حصہ ہے. ایک ہوتا ہے آرڈر شیٹ, اس پہ وہ سجیشن دیتا رہتا ہے. ایک ہوتا ہے آرڈر جو کورٹ آئین اور قانون سب چیز کو مد نظر رکھ کے وہ آرڈر پاس کرتا ہے, کس کو پھانسی دینی ہے, کس کو بری کرنا ہے, کس کو کیا کرنا ہے. وہ اس کو اگر کوئی چیلنج کرتا ہے تو اس کے ہائر اتھارٹی ہے, اپیلیٹ اتھارٹی ہے, سیشن فیصلہ دیا ہے, ہائی کورٹ اپیلیٹ اتھارٹی ہے, سپریم کورٹ. کورٹ کا آرڈر ہمارے پاس پہنچ گیا ہے, فائنل آرڈر, جو آرڈر ہے. ہم ذمہ داری سے اس گورنمنٹ کا حصہ ہوتے ہوئے, آپ بھی اس کا حصہ ہیں جناب اسپیکر صاحب, ہم وہ انگریز میں کہتے ہیں لیٹر اینڈ سپریٹ, پتہ نہیں کیا میں تو ٹاٹ کا پڑھاؤں, اس کے مطابق کریں گے, ہم پلاننگ کمیشن کے مطابق کریں گے. لیکن کورٹ کے آرڈر شیٹوں پر اگر اس نے کوئی آبزرویشن دی کہ یہ بھی کر لو, اس کی اچھی سجیشن ہے, لیکن گورنمنٹ ہماری ہے, ہم نے چلانی ہے. ہم اس کی آرڈر شیٹ پہ پابند نہیں ہے آئین کے مطابق کہ ہم اس کی پابندی کریں. یہ آئین نے پاکستان کہتا ہے جو سبز کتاب ہو لہرا رہا تھا, جس کے آرٹیکل 11 سے شروع ہو کر 21-22 تک گیا. تو میری عرض یہ ہے کہ ہم اکول احترام دیں گے. ہم نے ان کی سٹنگ گورنمنٹ نے 5 سال تک کیا کیا نہیں کیا ہے, زمر خان کے ساتھ کیا نہیں ہوا ہے, زمر خان کا بھائی سینیٹر تھا اس کے ساتھ کیا نہیں ہوا ہے, میرے ساتھ کیا نہیں ہوا ہے, باقی ساتھیوں کے ساتھ کیا نہیں ہوا, ہم وہ چیز نہیں کریں گے. ہم نے اس بلوچستان میں رہنا ہے جناب اسپیکر صاحب, ہمیں احترام ہے اس صوبے کا, اس مٹی کا احترام ہے, اس میں بسنے والے لوگوں کا احترام ہے. ہم مواقع پیدا کریں گے, جو ہم سے روٹھے ہوئے ہیں ہم ان کو منائیں گے, جو پہاڑ پہ بیٹھے ہیں کوئی روزگار کے مواقع کے سلسلے میں, کوئی معاشی کی ترقی کے حوالے سے اگر کوئی اس کے دل میں خلش, ہم ان کو لائیں گے, ہم پیار سے لائیں گے. ہم بندوق والے نہیں ہیں, ہم پیار بانٹنے والے لوگ ہیں. ہم خوبصورت طریقے سے ہم ان کے پاس جائیں گے, وہ ہمارے بھائی ہیں, چاہے یہاں پہ بلوچستان میں پشتون بستا ہے, بلوچ بستا ہے, براہوی, سندھی, سرائیکی, ہزارہ, کوئی بھی, اس کا اتنا ہی حق ہے جتنا میرا ہے, جتنا آپ کا ہے, اس کا بھی اتنا ہی سرزمین پہ حق ہے. تو میں آج کا ایجنڈا, انہوں نے خود پی ایس ڈی پی تسلیم کر لیا, بی ڈی اے کے ملازمین نے ہڑتال ختم کر دی, این ایف سی ایوارڈ میں گارنٹیڈ ہے ہمارا جو حصہ ہے, اگر باقی صوبوں کو ان کے حصے کے مطابق دیں گے, ہمارا جو وہ فکس کیا ہوا ہے وہ ملے گا, ہمیں اس سال میں ملے گا. ہم فائٹ کریں گے. پی ایس ڈی پی میں میرے قائد نے کہا کہ 80% ہم جو ہے نا اس دفعہ, ہمارے کہنے پر انہوں نے پہلے وہاں پہ بیٹھ کے وہ بھنگ کے جنگلات ہیں ادھر, ان کو خوشبو لگتی ہے تو وہ آدھے نشے میں ہوتے ہیں نا, وہ بنا دیتے تھے. آج آپ کی یہ منتخب لوگ گئے ہیں, ان کی تجاویز کو انہوں نے اہمیت دی ہے, چاہے روڈ سیکٹر ہے, چاہے ڈیم ہے. اس وقت تو 300 ڈیم ایک سب تحصیل میں لے کے آتے تھے, یہ دو بندی میں 300 ڈیم ایک چھوٹی سی سب تحصیل, اور بارکھان ڈسٹرکٹ پورا, کولو ڈسٹرکٹ, توربا ڈسٹرکٹ فلانا, ایک ڈیم نہیں تھا. ہم وہ چیز نہیں کریں گے. میں آن بیہاف آف مائی قائد, میں اپنے فائنانس منسٹر کے بیہاف پہ کہہ رہا ہوں کہ ہم ہر موڑ پہ انشاءاللہ آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں. ہمیں آپ کا حد سے زیادہ احترام ہے, ہر لحاظ سے احترام ہے. میں نے پہلے بھی کہا, ڈے ون سے میرے پاس اس وقت 2 مارک میں ہے, میں نے کبھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں نے کہا جس کا حلقہ ہے وہ اس کا, جو تجاویز, جو سلسلہ ہوگا اس کا ہوگا.
میرے ساتھیوں کا بھی یہی نظریات ہے, میرے جو جتنے کلیگ بیٹھے, میرے قائد کا جو حکم ہے, میرے جو لیڈر آف دا ہاؤس کا حکم ہے, ہم سب پابند ہیں. تو لہٰذا آپ لوگوں نے اجلاس ریکوزٹ کیا, اس میں دو تین ایٹم تو آپ کے آلریڈی ختم ہو چکے ہیں. لا اینڈ آرڈر, جی سر, لا اینڈ آرڈر کا آپ نے نشاندہی کی, ان کی بی بی نے کوچز کا حوالہ دیا ہے, قبائلی جھگڑے ہیں بی بی, ان میں آپ نہ پڑھیں. کوئی میں میرا بیٹ بکری لے جائے گا, میں خاموش ہوں, تو دوسرا جو ہے نا, دوسرے کی اگر ایک مرغی چلی جاتی ہے وہ دھاڑ دھاڑ کرتا ہے, تو پھر آپ اس کو مد نظر رکھیں گے؟ یہ پلیز, یہ چیزیں, یہ قبائلی ہے, یہ ہمارے آج کے نہیں ہیں, 100 سال 200 سال 500 سال 1000 سال سے یہ چل رہے ہیں, آگے چلیں گے. کوئی نہیں قبائلیت کو, یہ ذاتی دشمنیاں, یہ قتل, یہ مکالتے, یہ چوری, یہ ڈکیتی, یہ چلتا ہے, ہر معاشرے میں ہے. امریکہ میں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں آتا ہے, برطانیہ میں ہوتا ہے, سعودی عرب, جہاں پہ خالی آپ بات کریں گردن اتار دیتے ہیں, وہاں پہ یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو شکریہ سردار صاحب, میرا مشورہ ہے خاتون سے کہ کسی کی قبائلیت میں مداخلت مت کریں. باقی لا اینڈ آرڈر انشاءاللہ ہم کچھ میں نے پی سی ہوٹل کی بھی بات کی, جہاں پہ آپ نے ایک ایسے اسٹوڈنٹ کے فیوچر کو بالکل سائن آؤٹ کیا, امل بلوچ کے نام سے, یہ بھی امل بلوچ بیٹھے, اس کی بھی تصویر آپ دیکھ سکتے تھے. بالکل بالکل, جو چیز غلط ہے کہ کسی کا اگر کوئی انوالو نہیں ہے غلط, اس کا فیوچر یا وہ مینٹلی, ہم نے بھی پڑھا ہے, ہم نے بھی دیکھا سوشل میڈیا پہ غلط ہوا ہے, اگر اس کو غلط کوٹ کیا ہے تو ان کو معذرت کرنی چاہیے, اس کو ان کو واپس اپنی سارا سلسلہ, چاہے آرمی نے کیا ہے, ایجنسی نے کیا ہے, سول نے کیا ہے, کسی نے بھی کیا ہے, غلط ہے غلط ہے, اس کو ہم بھی غلط کہتے ہیں. باقی جہاں تک سوال ہے لا اینڈ آرڈر کا, آج آپ دیکھیں سردار صاحب, ان پر میرے خیال سے ہوم منسٹر صاحب بول رہے ہیں کہ میں ان پر جواب, اور کوئی پچھلے دیکھیں وہ ہوم منسٹر اچھی طرح بات کر سکتے ہیں. بہرحال میں ساتھیوں کو پھر کہتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھی, آپ ہمارے لیے قابل احترام, ہمارے لیے بہترین ہیں. آپ نے بہت اچھی باتیں کی سردار صاحب.